وی او اے نیوز منٹ کے ساتھ میں ہوں محمد عادل۔ پاکستانی وزارت خارجہ نے بدھ کو کہا ہے کہ پاکستان نے منگل کی رات افغان حکومت اور طالبان کے نمائندوں کے درمیان ایک ملاقات کی میزبانی کی جو افغانوں کی سربراہی میں امن مذاکرات کے اس کے عزم کا حصہ ہے۔ یہ ملاقات مری میں ہوئی جس میں چین اور امریکہ کے نمائندے بھی شامل تھے۔ وزارت خارجہ سے جاری ہونے والے بیان میں کہا گیا کہ اس بات پر اتفاق کیا گیا کہ خطے میں دیرپا امن کے لیے دونوں فریق مکمل ایمانداری اور عزم کے ساتھ اس سلسلے میں شامل ہوں گے۔ ایران اور عالمی طاقتوں نے خود ساختہ حتمی تاریخ ختم ہونے کے بعد بھی بدھ کو ویانا میں مذاکرات جاری رکھے۔ مذاکرات کاروں نے ایک جامع سمجھوتے تک پہنچنے کے لیے خود کو اب جمعے تک کا وقت دیا ہے۔ امریکی سیکرٹری آف اسٹیٹ جان کیری اور ایرانی وزیر خارجہ جاوید ظریف ویانا میں ہی قیام کر رہے ہیں۔ اور عراق کی ایک عدالت نے داعش کے 24 مبینہ جنگجوؤں کو مختلف دہشت گرد حملوں میں گزشتہ سال سینکڑوں عراقی فوجیوں کو قتل کرنے کے جرم میں سزائے موت سنائی ہے۔